नाज़रीन, शोबिस की दुनिया भी अजीब है। स्क्रीन पर जलवा दिखाई देने वाले अदाकार, खुशियां बिखेरने वाले फनकार और उनसे बेहतरीन काम लेने वाले हिदायतकार, सबकी जिंदगियों के दो रूप होते हैं। एक वो जो दुनिया को दिखाई देता है और दूसरा वो जो किसी और को नजर नहीं आता। इसी दूसरे रूप से नाआशनाई के सबब जब परस्तारों को किसी सितारे की गैर तबी मौत की इत्तला मिलती है तो हैरत होती है कि स्क्रीन पर हंसता मुस्कुराता नजर आने वाला फनकार अपनी जाती जिंदगी में किस नौयत के मसाइल और परेशानियों में घिरा हुआ था। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको पाकिस्तान के उन अदाकारों और अदाकाराओं की खौफनाक और अफसोसनाक इंजाम के बारे में बताएंगे जो अपने वक्त में चमकते दमकते सितारे थे। तो दोस्तों, आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को लाजमी क्लिक करें ताकि हर आने वाली वीडियो से आप बाखबर रह सकें। नाज़रीन, मौत हमेशा नागवार और नाकाबिले बर्दाश्त होती है और वो मौत मजीद नाकाबिले बर्दाश्त हो जाती है जब हमें अपने प्यारों को अलविदा कहने का मौका भी ना मिलता हो। ये पाकिस्तानी मशहूर अदाकार, जिनमें से कुछ अपने कैरियर के उरूज पर थे और कुछ अभी शोबिज इंडस्ट्री में नाम बनाने वाले थे, लेकिन किस्मत के हाथों इनकी जिंदगी अचानक खत्म हो गई। लॉलीवुड यानी पाकिस्तानी शोबिज इंडस्ट्री के चंद सानेहात ने उस वक्त काफी हलचल मचा दी थी, लेकिन वक्त गुजरने के साथ ये हाइप खत्म हो गई। दोस्तों, इस फहरिस्त में पहला नाम नीना निगू का आता है। निगू एक पुरकशिश नौजवान डांसर थी जिसने अपने बेहतरीन रक्स की महारत से देखने वालों को मुतासिर किया। इन्हें उस वक्त के तमाम पंजाबी फिल्म साजों की जानिब से अपनी फिल्मों में क्लासिकल मुजरा डांस पेश करने के लिए मुंतखब किया जाता था। यूं निगू मुजरा के लिए पहली और आखिरी इंतखाब के तौर पर सामने आई। ख्वाजा मजहर के प्रोड्यूस करदा फिल्म कस्सू में काम करते हुए इन्हें प्रोड्यूसर से मोहब्बत हो गई और उसके फौरन बाद उनकी शादी हो गई। शादी ने नगू के खानदान में गुस्से को जन्म दिया। जब उन्हें वापस लाने की तमाम कोशिशें बेसूद हुई, नगू की मां ने शदीद बीमार होने का बहाना बनाते हुए उनसे इल्तजा की कि वो आकर आखिरी बार उनसे मिल ले। जब नीना अपनी मां से मिलने आई तो उनके खानदान के कुछ करीबी अफराद ने उनको ये मानने के लिए ब्रेन वॉश किया कि उनका शौहर उसके लिए और उसके खानदान के लिए ठीक नहीं है। वो खानदानी दबाव के सामने झुक गई और अपने शौहर के घर वापस आने से इनकार कर दिया। ख्वाजा मजहर ने इन्हें वापस लाने की लाख कोशिशें की, लेकिन सब बेसूद हुआ। और फिर वो मनहूस दिन आया जब मुश्तिल ख्वाजा मजहर ने रेड लाइट एरिया में पहुंचकर स्टीन गन से फायरिंग करके अपनी बीवी को मौका पर ही हलाक कर दिया। इसके कत्ल की खबर जंगल में आग की तरह फैल गई। ख्वाजा मजहर को अदालत ने उम्र कैद की सजा सुनाई। सजा पूरी करने के बाद ख्वाजा मजहर की तबी मौत वाक़या हो गई और उन्हें अपने आबाई शहर गुजरांवाला में सुपुर्द खाक किया गया। दोस्तों, फहरिस्त में दूसरा नाम रफी खावर उर्फ नन्ना का आता है। पीटीवी की पहली कॉमेडी सीरीज अलिफ नून में कमाल अहमद रिजवी के साथ रफी खावर उर्फ नन्ना की अदाकारी को खूब सराहा गया। कैरियर के आगाज में वो पंजाबी फिल्मों में मामूली किरदार अदा करते थे क्योंकि मुनव्वर ज़रीफ और रंगीला की मौजूदगी में उनके लिए लॉलीवुड में जगह बनाना मुश्किल था। ताहम फिल्म जैदी और बाद में उर्दू फिल्म नौकर के बाद ये सब कुछ बदल गया। उन्होंने उर्दू फिल्मों में तमन्ना बेगम के साथ मज़ाहिया किरदारों में कसरत से जोड़ी बनाई। उनके साथ बाप, दादा या नौकर का किरदार अदा किया। सुल्तान राही और एक्शन की फिल्मों के गलबे के बावजूद नन्ना ने 80 की दहाई के पहले निस्फ में बेहद मकबूलियत हासिल की और उन्हें 50 से ज्यादा फिल्मों में मरकजी किरदार में देखा गया। नन्ना और अदाकारा नाज़ली रोमानवी तौर पर जुड़े हुए थे और अक्सर अवाम में एक साथ देखे जाते थे। नन्ना की मकबूलियत और उनके इसरार पर नाज़ली को हर फिल्म में कास्ट करने की शुरुआत हो गई और उनकी मेहनत की दास्तान बढ़ती चली गई। लेकिन जब नन्ना फ्लॉप होना शुरू हुआ तो नाज़ली ने उनमें दिलचस्पी लेना बंद कर दी, जिसके बाद नन्ना ने मुबैना तौर पर 2 जून 1986 को लाहौर में खुद को गोली मारकर खुदकुशी कर ली। प्रोड्यूसर जमशेद जफर ने इस हवाले से बयान किया कि कमरे में खून का तालाब था और ये वाकई एक होलनाक मंजर था। नन्ना की मौत का सबब बनने वाले असल मुहर्रिकात आज तक एक मुअम्मा बने हुए हैं। ये अफवाहें भी थी कि उन्होंने अपनी तमाम जायदाद अदाकारा नाज़ली को देने का फैसला किया था, जिससे इनके खानदान में दौड़ाहें पड़ गई थी। नाज़रीन, सुल्तान राही को पूरी दुनिया जानती है। सुल्तान राही की नागहानी मौत ने पंजाबी फिल्मों को एक खौफनाक धचका पहुंचाया था। ये एक ऐसा नुकसान था जिससे इंडस्ट्री कभी भी पूरी दुनिया से निकल नहीं सकी। सुल्तान राही ने 703 से ज्यादा पंजाबी और 100 उर्दू फिल्मों में काम किया। अपने कैरियर के दौरान उन्होंने तकरीबन 107 अवार्ड्स अपने नाम किए। 9 जनवरी 1996 को वो इस्लामाबाद से रात गए वापसी आ रहे थे और मेन जीटी पर गुजरांवाला के करीब समलाबाद चुंगी के करीब उनकी गाड़ी का टायर फट गया। अंधेरे और सुनसान नाक सड़क का फायदा उठाते हुए कुछ अफराद गाड़ी के करीब पहुंचकर उनकी गाड़ी पर फायरिंग करने लगे। सुल्तान राही शदीद जख्मी हुए
اور انہیں DHQ ہسپتال گجرانوالہ لے جایا گیا، جہاں انہوں نے اپنی آخری سانسیں لی۔ ناظرین، اداکارہ نادرہ کی خوبصورتی کی پوری دنیا دیوانی تھی۔ وہ پنجابی اور اردو فلموں میں اداکاری کرتے ہوئے 8 سال تک لالی ووڈ اسکرین پر چھائی رہی۔ اداکاری کے علاوہ وہ نرم مزاج خاتون تھیں اور انڈسٹری میں ان کی بڑی عزت کی جاتی تھی۔ وہ اکثر فلم ٹیکنیشینز اور ان کے اہل خانہ کے لیے دل کھول کر خیراتی عطیات دیتی تھی۔ نادرہ جب پہلی بار فلم اسٹوڈیو میں داخل ہوئی تھی تو وہ اس وقت کی سب سے مہنگی کار میں پہنچی جو ان کی ذاتی ملکیت پہ تھی۔ فلموں کے علاوہ وہ پرائیویٹ فنکشنز میں بھی پرفارم کرتی تھی اور ایک افواہ کے مطابق انہوں نے ایک رات کے مجرے کے لیے اس وقت 52 لاکھ روپے چارج کیے تھے۔ انہوں نے اپنے شوہر کے ساتھ پراپرٹی کا کاروبار بھی شروع کیا، جس کی وجہ سے ان کے درمیان غلط فہمی اور تنازعات پیدا ہو گئے۔ 1995 میں انہیں ایک ریسٹورنٹ سے نکلتے ہوئے گولی مار دی گئی۔ آج تک ان کے قتل کا معمہ حل نہیں ہو سکا اور نہ کوئی گرفتاری عمل میں لائی جا سکی۔ ناظرین، اسی طرح اداکارہ شمشاد عرف یاسمین خان بھی تھیں۔ 1950 میں پشاور میں پیدا ہوئی اور 60 کی دہائی کے اوائل میں کراچی منتقل ہوئی، جہاں انہوں نے دسمبر 1970 میں ریلیز ہونے والی پہلی کامیاب پشتو فلم یوسف خان شیربانو میں مرکزی کردار ادا کر کے اپنے فلمی کیریئر کا آغاز کیا۔ تاہم یاسمین خان نے خود کو فلم انڈسٹری سے اس وقت دور کر لیا جب پشتو سینما میں فحاشی نے پختون کی حقیقی ثقافت اور شناخت کو داغدار کیا۔ یاسمین کی فلم سٹار ساکی سے پہلی شادی طلاق پر ختم ہوئی۔ بعد میں انہوں نے باری اسٹوڈیو کے مالک خرم باری سے شادی کر لی۔ بدقسمتی سے یہ شادی بھی زیادہ دیر قائم نہ رہ سکی، جس کے بعد انہوں نے عارف اللہ نامی نوجوان سے شادی کی اور پشاور شفٹ ہو گئیں۔ یاسمین نے ہر قسم کی شوبی سرگرمیوں سے خود کو الگ تھلگ کر کے مذہب اور فلاح کے کاموں کا رخ کیا، لیکن عارف اللہ کے والدین نے یاسمین کو بہو ماننے سے انکار کر دیا اور عارف کو وراثت سے محروم کر دیا۔ عارف کی ایک اور بیوی تھی اور یہ جوا اور دیگر برائیوں کے شوقین تھے، جس پر یاسمین ان کی اصلاح کرنا چاہتی تھی۔ یاسمین کی اصلاح کی کوششوں سے دل برداشتہ ہو کر 15 اپریل 1999 کو اس نے اسے قتل کر دیا اور دروازہ باہر سے بند کر دیا۔ 2 دن کے بعد یاسمین کی لاش ملی تو تب جا کر ان کی تدفین مکمل ہوئی۔ ناظرین، اداکارہ اندلیب کو شہزاد رفیق نے سید نور کی ہدایت کاری میں بننے والی اپنی فلم گھونگھٹ کے لیے کاسٹ کیا تھا، جو سپر ہٹ ثابت ہوئی تھی۔ اندلیب کا سیالکوٹ کے ایک صنعت کار حنیف گھمن سے تعلق تھا۔ گھمن اور اندلیب مختلف مقامات پر اکثر ملتے رہتے تھے۔ تھوڑی دیر بعد اس کی حنیف میں دلچسپی ختم ہو گئی اور اس نے گھمن کو چھوڑ دیا۔ گھمن نے بدلے کے غرض سے اس پر تیزاب پھینک دیا تاکہ ان کا چہرہ بگڑ سکے، اور اس کے بعد اندلیب کو دوبارہ اسکرین پر نہیں دیکھا گیا۔ ناظرین، ہماری فہرست میں اگلا نام اداکارہ ماروی کا ہے۔ وہ اداکاراؤں کی نایاب نسل سے تعلق رکھتی تھی جنہوں نے اپنے سندھی پس منظر کے باوجود لالی ووڈ میں جگہ بنائی۔ ماروی نے صرف 3 یا 4 فلموں میں کام کیا، لیکن اپنی بے پناہ اداکاری سے نایاب اور فلم سازوں کو متاثر کرنے میں کامیاب رہی۔ ایک پروڈیوسر نے انہیں فلم ماروی کے لیے فیصل قریشی کے ساتھ کاسٹ کیا، لیکن 25 اگست 1998 کو کراچی کے طارق روڈ کے قریب ٹریفک سگنل کے قریب ایک عاشق نے اس پر فائرنگ کر دی۔ اس کی لاش ایک کار میں پڑی رہی اور کوئی بھی ان کی مدد کے لیے قریب نہیں آیا۔ ماروی اداکارہ کی آخری فلم ثابت ہوئی اور یہ ان کی موت کے بعد ریلیز ہوئی۔ دوستو، وحید مراد کو تو آپ جانتے ہوں گے، پاکستانیوں کے دلوں کی دھڑکن اور 60 کی دہائی کے گولڈن بوائے۔ وحید مراد پاکستان کے سینما کے سنہری دور کا چہرہ تھے۔ انہوں نے پہلی بار 1959 میں 21 سال کی عمر میں فلم میں کام کیا اور انتقال تک انہوں نے 125 فلموں میں کام کیا۔ تاہم 1970 کی دہائی کے آخری سالوں میں یہ بتایا جا رہا تھا کہ وحید مراد افسردہ تھے اور شراب نوشی، تماکو، نیند کی گولیوں کے عادی ہو چکے تھے، اور ان کی بیوی انہیں چھوڑ کر چلی جا چکی تھی۔ مرنے سے 1 دن پہلے وہ چہرے کے داغ ہٹانے کی سرجری کے لیے کراچی میں تھے، اور 1 دن پہلے انہوں نے اپنے بیٹے کی سالگرہ منائی تھی۔ وہ اپنے کمرے میں مردہ پائے گئے۔ موت کے وقت ان کے منہ میں پان کی پتی تھی، اور ابھی تک یہ واضح نہیں ہے کہ ان کی موت ہارٹ اٹیک سے ہوئی تھی یا انہوں نے خودکشی کی تھی۔ ناظرین، اسی طرح نازیہ حسن پہلی پاکستانی گلوکارہ تھی جنہوں نے برٹش چارٹس میں جگہ بنائی، برے صغیر میں ہر ایک کے دل جیت لیے تھے۔ نازیہ نے اپنے میوزک کیریئر کا آغاز صرف 10 سال کی عمر میں کیا تھا، اور 25 سال پر محیط ان کا کیریئر کامیاب کیریئر رہا۔ برے صغیر کی پاپ کی ملکہ نازیہ حسن نے پھیپھڑوں کے کینسر سے ایک طویل جنگ لڑی، لیکن یہ جنگ ہارتے ہوئے 35 سال کی عمر میں انتقال کر گئیں۔ ناظرین، آخری شخص عامر لیاقت ہیں، جو پاکستانی ٹیلی ویژن کے میزبان، سیاستدان اور اسلامی اسکالر تھے۔ ان کی زندگی تنازعات کی وجہ سے متاثر ہوئی۔ ان کی موت بھی ایک معمہ ہے جو حل نہ ہو سکا۔
ان پر توہین رسالت، جعلی ڈگری، اشتراک انگیز بیانات بازی کے الزامات لگے۔ 9 جون 2022 کو 50 سال کی عمر میں دل کا دورہ پڑنے سے انتقال کر گئے۔ تاہم ان کی موت کو اپنی تیسری بیوی سیدہ طوبہ عامر سے علیحدگی، مالی مشکلات، دانیہ شاہ کے ساتھ شادی اور دیگر عناصر کے ساتھ جوڑا گیا۔ اسی طرح قوال امجد صابری کو بھی فائرنگ کر کے ابدی نیند سلا دیا گیا۔ لیکن امجد صابری سمیت ان تمام اداکاراؤں کی موت اور شوبیز سے دوری ایک معمہ ہی رہی ہے۔ دوستو، اس طرح کی مزید انفارمیٹیو ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو لازمی کلک کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو سے آپ باخبر رہ سکیں۔ اس کے ساتھ اپنے میزبان ندیم اشرف کو اجازت دیجیے۔ ملتے ہیں نئی ویڈیو میں۔ خدا حافظ۔